بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم ٹو آجوز ورلڈ. آجوز ورلڈ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو, آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کراچی کے 3 مکان جو فور سیل ہیں. اگر آپ بھی ایک سستے مکان کی تلاش میں ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لینا, میں روزانہ پراپرٹی کی ایسی ہی ویڈیو شیئر کرتا رہتا ہوں. دوستو, یہ آپ پہلے مکان کے انٹیریئر کی تصویریں دیکھ رہے ہیں. اس کے پلاٹ کا سائز 60 اسکوائر یارڈ ہے. 60 گز کے اس مکان میں 3 بیڈ رومز, 2 باتھ رومز اور کچن بنے ہوئے ہیں. فلور, کچن, باتھ روم سب سادہ سیمنٹ کی ہیں, ٹائل ماربل نہیں ہے, اور چھت اس کی پری کاسٹ سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے. بجلی, پانی, گیس تمام سہولیت یہاں موجود ہیں. اور لوکیشن اس کی سیکٹر 1A/2 زرینہ کالونی نارتھ کراچی ہے. اور 60 گز کے اس مکان کی سیلر ڈیمانڈ 25 لاکھ روپے ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے, رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو, یہ دوسرا مکان ہے. اس کے پلاٹ کا سائز 80 اسکوائر یارڈ ہے. 80 گز کا یہ گراؤنڈ پلس 1 لیز مکان ہے. اس میں 3 بیڈ رومز, 2 باتھ رومز اور کچن بنے ہوئے ہیں. چھت اس کی پری کاسٹ سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے. بجلی, پانی, گیس تمام سہولیات زندگی یہاں موجود ہیں. اور لوکیشن اس کی خدا کی بستی ہے. اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 36 لاکھ روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے, رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو, یہ تیسرا مکان ہے. اس کے پلاٹ کا سائز 55 اسکوائر یارڈ ہے. 55 گز کا یہ گراؤنڈ پلس 1 مکان ہے. چھت اس کی پری کاسٹ سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے. اس مکان میں 2 بیڈ رومز, 2 باتھ رومز, لاؤنج اور کچن بنے ہوئے ہیں. کلر اس کا فریش ہے. بجلی, پانی تمام سہولیات یہاں موجود ہیں. اور لوکیشن اس کی ماڈل کالونی شیٹ نمبر 18 ہے. اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 35 لاکھ روپے ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں تمام سیلرز کے موبائل نمبر موجود ہیں. مزید تفصیلات کے لیے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. اور کسی بھی مکان کے سیل ہونے کی صورت میں موبائل نمبر ہٹا کر سولڈ یا مکان بک گیا لکھ دیا جائے گا. ویڈیو پسند آ جائے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں, اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو کریں سبسکرائب. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.